उनके प्यासे हैं, पाना चाहते हैं ताकि इनको कत्ल करें। ये किताब कामिल ज़ियारात शेखना इब्न कुलैवैह अल-क़ुमी रहमहुल्लाह यहाँ पे मुलाहिज़ा करें, सफ़र नंबर 158 में यह हदीस है। हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, बअथ हिशाम इब्न अब्दुल मलिक इला अबी फअशख़सहु इला शाम। हिशाम इब्न अब्दुल मलिक, अब्दुल मलिक जो है मरवान का बेटा, मरवान का पोता हिशाम, बहुत उसने 20 साल हुकूमत की, बहुत ही फासिक और फाजिर खलीफा था, जालिम खलीफा था। इसने मेरे वालिद को बुलाया कि शाम आ जाओ, इसको शाम भेजा जाए। तो मदीने में जो गवर्नर थे उन्होंने मेरे वालिद साहब को शाम भेज दिया। फलम्मा दखल अलैहि قال يا ابا جعفر اشخصناك لنسالك عن مساله لم يصلح ان يسالك عنها غيري। जब इमाम अली साहब शाम आए तो उसने कहा, ए अबू जाफर आपसे एक सवाल करना है और यह सवाल बड़ा अहम है और मैं ही ये सवाल आपसे कर सकता हूँ, कोई और नहीं कर सकता, और ये सवाल का जवाब भी आपको आता है, सिर्फ आपको आता है, किसी और को नहीं आता, ठीक है ना। तो मेरे मौला हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरे बाबा ने कहा, लियसअलनी अमीरुल मुमिनीन अम्मा अहब। लहजा देखें कितना मुअद्दबाना है कि अमीरुल मुमिनीन साहब जो चाहें मुझसे पूछें, नहीं कहता आप मुझसे पूछें, नहीं, अमीरुल मोमिनीन जो पूछना मुझसे चाहते हैं मुझसे पूछ लें। फ़इन अलिमतु अजबतु ज़ालिक, अगर मुझे जवाब आया तो मैं कहता हूँ मैं उसका जवाब दूंगा। व इन लम अअलम कुल्तु ला अदरी, और अगर मुझे जवाब ना आया तो मैं कहूँगा कि मुझे नहीं आता। व कान अस्सिदकु औला बी, और सच कहना मेरे लिए ज़रूरी है। फिर उसने सवाल किया, मुझे बताओ वो रात जब अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम शहीद हुए थे, بما استدل به الغائب عن المصري الذي قتل فيه على قدي وما العلامه فيه للناس। तो दूसरे शहरों में इसकी अलामत क्या जाहिर हुई, दूसरे शहरों में, चलो कूफे वालों को तो पता चल गया ना, वो तो पड़ोसी है कि मौला अलैहि सलाम को जरूरत लगी है शहीद हो गए, दूसरे शहर वालों को वहां उनको कैसे पता चला था। देखें ये पूछता है इमाम मोहम्मद बाकर अलैहि सलाम से बुला कर, किसी को नहीं भेजता कुछ पूछो, क्योंकि ये लोग नहीं चाहते थे कि अहले बैत के फजाइल जाहिर हो जाए, मशहूर हो जाए, मुंतशिर हो जाए। इस वजह से इसने इमाम अलैहिस्सलाम को बुलाया है, और इसने खुद भी सुना होगा ना, कोई अफवाह इसने सुना होगा कि जब मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम शहीद हुए हैं तो उसके अलामात दूसरे शहरों में जाहिर हुए थे, वहां पे कुछ खवारिज का आदत पेश आए, तो ये वेरीफाई करना चाहता था इमाम अलैहिस्सलाम से। तो दूसरे शहर लोगों ने कैसे जाना कि ये शहीद हो गए, और अगर इसका जवाब आपने, आपको पता है इसका जवाब आपने दे दी, तो ये भी मुझे बताएं कि क्या ये अलामत किसी दूसरे के लिए भी हुआ है कि एक शख्स कूफे में शहीद हुआ, वो पूरी दुनिया में उसके अलामत जाहिर हुए, किसी और के लिए भी हुआ है। अच्छा, فقال له ابي, मेरे वालिद ने हिशाम से कहा, या अमीर المؤمنين, ए अमीर المؤمنين, انه لما كانت تلك الليله التي قتل فيها امير المؤمنين عليه السلام, ए बादशाह सलामत, वो रात जब मेरे जद अमीर المؤمنين علي عليه الصلاه والسلام شهيد وتل لم يرفع عن وجه الارض حجر الا وجد تحته دم عبيد حتى طلع الفجر। दुनिया में हर जगह किसी भी पत्थर को आप उठा देते उसके नीचे ताजा खून था, दुनिया हर जगह, अमेरिका, यूरोप, मदीना, मक्का, हिंदुस्तान, जहां भी आप उस रात को उठा देते हर पत्थर के नीचे वहां पर ताजा खून होता था طلوع الفجر تک। وكذلك التي كذلك كانت الليله التي قتل فيها هارون اخو موسى عليه السلام। यही हुआ था जब हारून अलैहि सलाम मूसा के भाई अलैहि सलाम शहीद हुए थे, तो उनके कत्ल की रात भी यही अलामत पेश आई, और यही अलामत पेश आई थी उस वक्त जब यूशा इब्न नून ईसा अलैहि सलाम के वारिस शहीद हुए थे। وكذلك كانت الليله التي رفع فيها عيسى ابن مريم الى السماء, और वो रात जब अल्लाह ताला ने ईसा इब्न मरियम अलैहि सलाम को आसमान लेके गए, जमीन से, जमीन वालों ने उनको ये सोचा ना कि उनको हम सलीब पर चढ़ा रहे हैं, लेकिन अल्लाह ने उनको आसमान पर ले गया था, उस रात को भी ये पेश आया था। वकदालिका, अच्छा ये यूशब ने नून मूसा अलैहि सलाम के वसीयत, मैंने ईसा बोला गलत, वकदालिका कानत अललैलतु अल्लती कुतिल फिहा शमऊन इब्न हम्मून अस्सफा, और इसी तरह हजरत शमऊन जो ईसा अलैहि सलाम के वारिस थे उनको शहीद किया गया था, तो उस रात को भी यही, जहां भी दुनिया में पत्थर उठाते उसके नीचे ताजा खून होता। وكذلك كانت الليله التي قتل فيها علي بن ابي طالب عليه السلام, اور اسی طرح وہ رات جب میرے جد امیر المؤمنین علیہ السلام کی شہادت ہوئی۔ وكذلك كانت الليله التي قتل فيها الحسين بن علي عليه السلام, اور یہی علامت اس وقت بھی پیش آئی ہے اس رات کو جب امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے۔
तो उस रात को फजर तक यौम आशूर शाम गरीबा को फजर तक जहां भी आप पत्थर उठाते दुनिया में उसके नीचे ताजा खून فطرف بدا وجه هشام حتى انتفع انتقع لونه وهم ان يبتش بأبي بادشاہ کا چہرے کا رنگ خاکستری ہو گیا رنگ کا چہرہ تبدیل ہو گیا بڑا غضب آیا اس کو غصہ آیا اور اس نے ارادہ کیا کہ میرے بابا امام محمد باقر علیہ السلام کو کوئی سزا سنا فقال له ابی تو میرے والد صاحب امام محمد باقر علیہ السلام نے کہا يا امير المؤمنين الواجب على العباد الطاعه لامامهم والصدق له بالنصيحه اي امير المؤمنين رعیت پر واجب ہے کہ اپنے امام کی طاعت کریں اور اس کے ساتھ سچ سچ بات بتائیں صادق بات بتائیں صدق کے ساتھ گفتگو کریں یہ آپ کا حق بنتا ہے اور آپ کا حق بنتا ہے نصیحت کی نصیحت کس کو بولتے ہیں خیر خواہی نصیحت عربی زبان میں خیر خواہی کو بولتے ہیں اور بادشاہ کا حق بنتا ہے خلیفہ امیر المومنین کا حق یہ بنتا ہے کہ لوگ اس کے لیے کیا کریں اس کے لیے خیر خواہی کا اظہار کریں وان الذي دعاني دعاني الى ان اجبت امير المؤمنين فيما سالني عنهم معرفتي اياه بما يجب علي من الطاعه اور میں نے امیر المؤمنین کے سوال کا جواب بھی بالکل کتنا لہجہ نہایت محترمانہ ہے مؤدبانہ جو اس نے مجھ سے طلب کیا جواب سوال کیا ہے جو میں نے جواب دیا اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے پتا ہے مجھے اس بات کا معرفت ہے کہ امیر المومنین کا حق مجھ پر کیا ہے امیر المومنین سے مراد کیا ہے شام بن عبد الملک اس کا حق مجھ پر ہے کہ میں اس کی طاعت کروں فلیحسن امیر المومنین علی الظن تو پس امیر المومنین کو چاہیے کہ مجھ پر حسن ظن رکھے کیونکہ میں امیر المومنین کا حق یہ بنتا تھا کہ میں اس کی طاعت کروں اس کی خیر خواہی کروں اور میں اس کے سوال کا جواب صدق کے ساتھ دے دوں تو امیر المؤمنین مجھ پہ حسن ظن رکھے ہیں تو ہشام نے کہا انصرف الى اهلك اذا شئت ہشام نے کہا کہ اگر چاہتے ہو تو اپنے واپس مدینہ چلے جاؤ اپنے گھر والوں کے پاس قال فخرج امام علی السلام واپس مدینہ چلے گئے سمجھ میں واپس مدینہ چلے گئے تو آپ دیکھتے ہیں اس طرح کے محاورات تو بہت زیادہ ہیں ائمہ طاہرین علیہ السلام کی زندگی میں خلفاء کے ساتھ خلفاء کے ساتھ ملاحظہ کریں کتاب بحار الانوار الجامع لدرر اخبار الائمة الاطہار علیہ السلام جلد نمبر 46 چاپ دار احیاء التراث العربی یہ صفحہ نمبر 46 ہے یہ ہم پر روایت کرتے ہیں حضرت امام محمد امام علی بن الحسین زین العابدین علیہ السلام سے کہ امام زین العابدین علیہ السلام چلے گئے عبد الملک ابن مروان کے ساتھ کے پاس عبد الملک ابن مروان نے ان کو بلایا تھا اسی ہشام کے والد نے امام علیہ السلام کو شام بلایا تھا کہ ان کے پاس چلے گئے فاستعظم عبد الملک ما رعا من اثر السجود بین عینی علی بن حسین علیہ السلام جب عبد الملک ابن مروان کی نظر پڑی ہے ہمارے مولا امام زین العابدین علیہ السلام کے چہرے اقدس پر تو دیکھا کہ ان کے چہرے مبارک پر پیشانی پر سجدے کے جو اثر ہے اس نے بڑا اس کو متاثر کیا عبد الملک اس نے دیکھا وہ بڑا متاثر ہوا امام علیہ السلام کا روب اس پہ چھا گیا تو اس نے کہا یا ابا محمد لقد بینا علیک الاجتہاد ولقد سبق لک من اللہ الحسنہ وانت بضعة من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریب النسب وکید السبب وکید السبب اس نے کہا یا ابا محمد یعنی امام زین العابدین علیہ السلام آپ نے بڑی عبادتیں کیا اور آپ اللہ کا آپ پہ بڑا تفضل ہے